السلام علیکم۔ تو ہاں جی، آج ہم پہنچ گئے ہیں کے ایک زبردست پک لی تاکہ لوگ ہمیں کہیں کہ پورا اسٹیشن ہی ہے ہمارا۔ جب دو فارغ لوگ ہوں تو کچھ عجیب ہونا لازمی ہے۔ کافی ویٹ کیا ٹرین کا، لیکن کچھ آتے ہیں ایک فارغ ٹرین۔ اس کے بعد ہم پہنچے اسٹیشن پہ کافی مشہور شخصیات کی پکس وغیرہ لگی ہوئی تھی، جیسے کہ میں دکھا رہا ہوں آپ کو، قائد اعظم اینڈ علامہ اقبال اور مشہور لوگوں کی۔ یہ اسٹیشن سے باہر کا ویو بہت اچھا آ رہا تھا، دیکھیں کہ آر کے مطلب لکھا ہوا ہے۔ پھر ہم نے تھوڑا سا باہر سے اور یہ اپنی کار کی وغیرہ، جی میں آپ کو دکھاؤں گا نا، ٹکٹس وغیرہ کی وہ پکس وغیرہ لگائی ہوئی تھی کہ پہلے یہاں سے دیکھیں، اور مطلب جہاں کا جانا ہو رینٹ وغیرہ آئی ٹی سے۔ ٹائم کافی ہو گیا تھا تو ہم نے کہا چلو چلتے ہیں، اور تھک بھی گئے ہیں تھوڑا سا، چلے پارک وغیرہ میں انجوائے کرتے ہیں، تو ہم چلے انجوائے کرنے۔ اس کے بعد بھوک بہت زیادہ لگی تو ہم نے کر دیا کھانے پر حملہ اور مار دو لائک۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو کامنٹ کر دو زور سے، اور تب تک نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے سبسکرائب کر لے تب تک کے لیے اللہ حافظ۔